برسات کے بعد گندم کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے اسکرین میں فاطمہ فرٹیلائزر سرچ ٹائٹور فورس کمپنی کے تعاون سے اسکرین میں سیمینار منعقد کیا گیا جس میں ضلع شہید بے نظیر آباد کے آبادکاروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سیمینار میں زرعی ماہرین کی جانب سے بہترین فصل کی پیداوار کے لیے کسانوں کے سوالات کے جوابات بھی دیے گئے. جبکہ سیمینار میں اسکرین گندم کے تحقیقاتی ادارے میں فاطمہ فرٹیلائزر کے ضلع سیلز مینیجر اقبال ممتاز سومرو سمیت دیگر کسانوں نے گندم کی پیداوار بڑھانے کے لیے مفید معلومات دیں.